सनम जावेद वो इनके लिए एक मसला बन गई हैं। निहत्ती लड़की हैं, निहत्ती खातून हैं, और वो तकरीबन 14 महीने से ज़्यादा हो गया वो इनकी हिरासत में है। और पंजाब की कोई जेल नहीं है जो कि उनको वहाँ पे कैद ना किया गया हो। सनम जावेद हैं, आलिया हमजा हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, या ख़वातीन हैं, इनको रखा गया है। और उनमें से एक सनम जावेद हैं। तो सनम जावेद को सरगोदा भी ले गए, गुजरांवाला भी ले गए, लाहौर भी ले गए, पिंडी भी ले गए, इस्लामाबाद भी ले गए, पता नहीं क्या क्या, और बेशुमार मुकदमात उनके खिलाफ कायम किए हुए हैं। और हर मुकदमे पे उनकी ज़मानत हो जाती है, ज़मानत होती है तो दूसरी गिरफ्तारी, दूसरे के बाद तीसरी गिरफ्तारी, ये सब कुछ किया जा रहा है। आज उन पे कल फिर उनको गिरफ्तार किया गया था 9 मई के। एक ट्वीट की गई थी, 9 मई की ट्वीट पे FIA ने मुकदमा दर्ज किया हुआ था, उस पे उन्होंने गिरफ्तार किया था। कल FIA की टीम इस्लामाबाद लेकर आई। आज FIA की टीम ने सनम जावेद को फिर अगेन इतवार का दिन, छुट्टी का दिन, जुडिशल मजिस्ट्रेट, ड्यूटी मजिस्ट्रेट थे मलिक मोहम्मद इमरान, उनके सामने पेश किया। मियाँ इशफाक साहब थे एडवोकेट, उनके साथ आए थे मियाँ इशफाक साहब थे, दीगर और जर्नलिस्टों की बहुत बड़ी तादाद थी। और उनको खसूसी अदालत में ले जाया गया, खसूसी मजिस्ट्रेट के सामने, ड्यूटी मजिस्ट्रेट के सामने। और वहाँ पे मियाँ अली इशफाक साहब ने आर्गूमेंट्स दिए और उन्होंने सारी बातें की। और उन्होंने कहा कि पहला नुक्ता गिरफ्तारी के वक्त का है, और लाहौर हाई कोर्ट ने लिखा है कि कोई कानूनी शहादत और सबूत नहीं है। इस वक्त अदालत के सामने क्या कुछ ठोस शहादत मौजूद है जिसकी बुनियाद पे इन्हें गिरफ्तार किया गया, क्योंकि FIA उनसे जिस्मानी रिमांड मांग रही थी। अगर कोई मवाद है तो इसकी बुनियाद पर फौजदारी मुकदमा बनता है। और तफसील जो सामने उनको दी गई थी, उस वक्त ये कोर्ट रूम में पता चला कि इनके खिलाफ इल्ज़ाम क्या है। इल्ज़ाम है कि ट्विटर अकाउंट के ज़रिए पाक आर्मी के खिलाफ हरदा सराई करने का इल्ज़ाम लगाया गया सनम जावेद पे, और ट्विटर अकाउंट से स्टेट के इदारों के खिलाफ आवाम को भड़काया गया। वही पुरानी घसी पिटी बातें हैं। और मुकदमा इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 की दफ़ा 9 और 10 के तहत दर्ज किया गया। यानी जिसको भी आपने उठाना है बस वो आप एक उठा लें और उनके मुकदमा तक दर्ज कर दें। जी, साइबर क्राइम एक्ट बनाया हुआ है उसके तहत कर दें, अदरवाइज कर दें। ये तो जिस्मानी रिमांड का मकसद सामान या अशिया बरामद करना होता है, मियाँ अली इशफाक साहब ने बताया। FIA की जांच से कहा जाता है मोबाइल वॉइस मैचिंग टेस्ट करवाने हैं। ये इल्ज़ामात हमेशा से लगाए जाते हैं। ये फौजदारी का सबसे छोटा और सबसे झूठा केस है जिसमें आपके सामने पेश हुआ हूँ। और इससे कबल मुलजिमा पर इंसदाद दहशतगर्दी और दीगर मुकदमात बनाए गए, और सनम जावेद के मुकदमात से डिस्चार्ज किया गया, और मेरी मौकला को इस मुकदमे से डिस्चार्ज किया जाए। सनम जावेद के तमाम सोशल मीडिया के मवाद को लाहौर हाई कोर्ट के 2 जजेस ने परखा और बरी किया है। अली इशफाक साहब ने कहा इस वक्त बरी होने और गिरफ्तार होने का ना खत्म होने वाला सिलसिला चल रहा है, और लाहौर के मुकदमात से निकाला गया तो सरगोदा में 9 मई के केस में डाल दिया गया, सरगोदा से बरी हुई तो गुजरांवाला में डाल दिया गया। एडवोकेट जनरल पंजाब लाहौर ने हाई कोर्ट में कहा कि अब सनम जावेद किसी मुकदमे में मतलूब नहीं। अब पंजाब पुलिस के पास कुछ नहीं था, इसलिए FIA अब मुतहर्रिक हो गई और FIA के हवाले उनको कर दिया गया। तो उन्होंने बताया सनम जावेद जो है वो तकरीबन 14 माह से जेल में है, और इसके मोबाइल को रिकवर करने का कहना मुज़हका खेज एक एक्ट है। और सनम जावेद की गिरफ्तारी के बावजूद नज़रबंदी के अहकाम भी थे, जिस हवाले से जजेस ने फैसले दिए, क्योंकि सनम जावेद को अंदर रखना, उनको जेल में बंद रखना असल मकसूद है, असल टारगेट है। वो किसी भी तरीके से किया गया क्योंकि नज़रबंदी के अहकाम भी आए गए थे। तो सोशल मीडिया पर मौजूद मवाद हम मान भी लें हमारा है तो क्या इस पर क्रिमिनल केस बनता है? अगर अदालत को थोड़ा सा शक भी हो कि यह केस फौजदारी का बनता है तो मैं अदालत से चला जाता हूँ। और इसी तरह के केसेस में लाहौर हाई कोर्ट सनम जावेद के हवाले से फैसले दे चुकी है। मेरा आज का मुकदमा ये है कि सनम जावेद को डिस्चार्ज किया जाए, और ये डिस्चार्ज का केस बनता है। और पंजाब में अदालत ने पूछा कि सनम जावेद के उकसाने पर लोगों ने क्या किया। अली इशफाक साहब ने अदालत में बताया कि लाहौर हाई कोर्ट में भी यही बात पूछी गई थी, तो पंजाब में तो अदालत ने पूछा, जिन लोगों को उकसाने का कहा गया उनसे पूछा गया, अदालत FIA से पूछे कि किन लोगों को उकसाया गया और क्या उनके बयानात लिए गए। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऐसे ही मुकदमात में हाल ही में शेख रशीद को बरी किया है। अब ये पंजाब में अदालतों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। इनका ख्याल है कि पंजाब में अदालतों पर ज़्यादा असरअंदाज हो सकते हैं। मेरा ऐसा कोई ख्याल नहीं। तो मियां अली इशफाक साहब ने कहा कि आज अदालत को बताया जाए कि इन्होंने कितने लोगों के बयानात रिकॉर्ड किए हैं, तो ऐसा कोई था नहीं। और सनम जावेद के केसेस का पूरा पलंदा लाया हूँ जिसमें अदालत कह चुकी है कि ये तमाम FIR झूठी हैं, और जो FIA की इस्तदा है इनके दोस्त लाहौर में दे चुके हैं। उन्होंने रिमांड लेने से पहले और FIA से पहले जो तफ्तीश करनी थी क्या वो हुई। तो IG पंजाब ने कहा कि सनम जावेद बस 2 मुकदमात में मतलूब हैं,
بعد میں سنم جاوید کو متعدد مقدمات میں گرفتار کیا گیا۔ پاکستان میں 9 مئی سے پہلے ایسے خواتین کو مقدمات میں گھسیٹا جاتا تھا، یہ بھی سوال اٹھایا علی اشفاق صاحب نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 9 مئی جو ہے اس کا بالکل 9 مئی کو جس طریقے سے مس یوز کیا گیا، اور 9 مئی کی آڑ میں جو پنجاب میں پاکستان بھر میں جو ظلم کیے گئے اس کی مثال ہمارے 75 سالہ تاریخ میں نہیں ملتی۔ اور پنجاب میں 9 مئی کے 51 مقدمات درج ہیں۔ علی اشفاق نے کہا کوئی مدعی ابھی تک سنم جاوید کے خلاف کچھ ثابت نہیں کر سکا، میری موکلا پر الزام ہے کہ پورا ملک ان کے کہنے پر چڑھ دوڑا، اور اگر ایسے بیانات سے تکلیف ہوتی ہے تو وہ مزید ہوگی، اور پاکستان کے کوئی قانون میں کوئی ایسا ادارہ نہیں جس کے کام پر تنقید نہ ہو سکے۔ عدالت نے ایک مقدمے سے بری کیا تو پولیس نے اسی تھانے کی دوسری FIR میں گرفتار کر لیا۔ ہم نے کب دیکھا ہے کہ خواتین کو 14 مقدمات میں ڈال دیا گیا اور 14 مہینے تک وہ جیل میں رہیں؟ ہر انسان کی برداشت کی ایک حد ہوتی ہے۔ ملک کی یہ پہلی خاتون ہے جس کے ساتھ ایسا سلوک ہو رہا ہے۔ ہم نے الزامات پڑھ لیے ہیں، اب یہ بتائیں ثبوت کیا ہیں؟ علی اشفاق نے اپنے یہ دلائل مکمل کیے جی۔ تو FIA کے اب یہ علی صرف سنم جاوید کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا، ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، عالیہ حمزہ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، اور ان کو بھی مسلسل گھمایا جا رہا ہے، عالیہ حمزہ کو بھی اسی طریقے سے گھمایا جا رہا ہے، کبھی ایک جیل میں کبھی دوسری جیل میں، ایک مقدمہ دوسرا مقدمہ تیسرا مقدمہ چوتھا مقدمہ، کہ کسی بھی طریقے سے 9 مئی کا جو ہے وہ سلسلہ فٹ کیا جائے۔ اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ یہ سٹیٹمنٹ دے دیں کہ جی یہ باقاعدہ طور پہ 9 مئی جو ہے وہ پری پلان تھا، پلاننگ کی ہوئی تھی، سب کچھ کیا ہوا تھا، اور ہمیں یہ حکم عمران خان صاحب نے دیا تھا، اور عمران خان صاحب کو ماسٹر مائنڈ بنانا ہے، ان کے خلاف کوئی گواہی مل جائے تو بات ختم ہو جائے گی، کیونکہ 9 مئی کے مقدمات اب عمران خان صاحب پہ بھی ڈال دیے گئے ہیں، اور ان کو بھی عمران خان کو بھی 9 مئی کے مقدمات میں گرفتار کیا گیا، ان کے لیے بھی ہنگامی بنیادوں پہ جب دیکھا کہ وہ جھوٹے مقدمات جو اب تک جن میں سزائیں سنائی گئیں وہ بری ہو رہے ہیں، تو ان پہ بھی 9 مئی کے مقدمات میں اب گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ اور آج چھٹی کے دن لاہور سے پولیس چلی، اڈیالہ جیل پہنچی، اڈیالہ جیل پہنچ کے انہوں نے اپنی کاغذی کارروائی کی، ضابطے کی کارروائی جو ہوتی ہے وہ پوری کی، اور عمران خان صاحب کو 9 مئی کے 12 مقدمات میں گرفتاری ڈال دی ہے۔ تو یہ ہنگامی بنیادوں پہ ایمرجنسی گیئر لگا کے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، صرف اس لیے کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ ان کے ان کا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ پھندا بن کے ان کے گلے میں پھنس چکا ہے، اور ان کو اب سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے، اور ان کو اندازہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ان کے ساتھ کیا کرے گا، تو اس لیے وہ بولا بھی نہیں جا رہا۔ تو یہ سچویشن ہے ان کے ساتھ۔ تو FIA کے پروسیکیوٹر نے سنم جاوید کے معاملے میں کہا کہ سنم جاوید کا ٹویٹر اکاؤنٹ ریکور کرنا ہے۔ شیخ عامر صاحب آئے تھے اور انہوں نے سب فیصلے پڑھے کہ کہیں پہ ٹویٹر کا ذکر نہیں ہے، یہ تمام مواد ٹویٹر سے اپلوڈ کرتی تھی، آپ جتنی مرضی دن کا ریمانڈ لے لیں مگر وہ ثبوت تو دیں جس پر مقدمہ بنا۔ عدالت ان سے بس ایک سوال پوچھے کہ وہ کون سا مواد ہے جس پر مقدمہ بنایا گیا۔ علی اشفاق ایڈوکیٹ عدالت میں سنم جاوید کے مختلف ٹویٹس انہوں نے پڑھ کر سنائے۔ اگر کوئی پولیس والا کسی خاتون کے بال کھینچے، دھکے دے، تو کیا اس کے لیے دل سے دعائیں نکلیں گی؟ یہ میاں علی اشفاق نے عدالت سے پوچھا کہ جب خواتین کو آپ دھکے دیں گے، گالیاں دیں گے، گھسیٹیں گے تو وہ کیا کرے گی؟ ہم انسان ہیں، سب کا ریئیکشن ہوتا ہے، اور یہ ٹویٹس میں بتائیں کیا ایسا جرم ہے؟ میری عدالت سے استدعا ہے کہ نہ کوئی مواد ہے اور نہ ہی کوئی ثبوت، جو میٹیریل عدالت میں دیا گیا وہ کوئی میٹیریل نہیں ہے، اس بنیاد پر FIR گرفتاری کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا۔ ایک بیان اور ایک ٹویٹ کی بنیاد پر یہ لے کر آ جاتے ہیں، ایک ٹویٹ نہیں اور بھی مواد ہے۔ FIA کے پروسیکیوٹر نے کہا چلیں اور ثبوت ہیں تو سامنے لے آئیں، اور FIR میں متاثرہ تو مدعی ہے ہی نہیں، اور ایمان مزاری کا اس حوالے سے کیس ہمارے سامنے ہے۔ یہ قانون کی نظر میں اتنا لاڈلا ادارہ ہے کہ بغیر کسی ادارے کی شکایت کے مقدمہ درج ہو گیا، اور FIR میں کسی ادارے اور عوام کا نام نہیں ہے، اور انہوں نے FIR میں ریاستی ادارہ لکھا۔ کون سا ریاستی ادارہ ہے؟ اس ریاستی ادارے نے کوئی شکایت یا درخواست کی ہوگی؟ بابر اعوان کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط کا حوالہ دیا گیا۔ سنم جاوید نے الیکشن کے لیے کاغذات جمع کروائے تھے، اب خواتین کی سیٹوں کے حوالے سے بھی سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے۔ اب یہ اقدامات اس لیے کیے جا رہے ہیں کہ سنم جاوید کو اسپیشل سیٹ سے روکا جائے، ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا، اور FIA کی جانب سے سنم جاوید کا 6 دن کا ریمانڈ مانگ لیا گیا۔ سنم جاوید کے ریمانڈ پر فیصلہ محفوظ کیا گیا، اور اس کے بعد ان کو کر دیا گیا ڈسچارج مقدمے سے، ان کو بری کر دیا گیا اور ان کی رہائی کا حکم ہو گیا۔ سنم جاوید جب رہا ہوئی اور رہا ہونے کے بعد ان کے والدین، ان کے والدہ اور ان کے والد والدہ شوہر سب آئے ہوئے تھے، تو میاں اشفاق صاحب بھی تھے، وہ گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو گئے عدالت سے، نعرے بازی کی، وکٹری کا نشان بنایا، سب کچھ کیا، ہلکی پھلکی خوشی کا اظہار کیا گیا۔
اور ہبا چودھری بھی وہاں پہ موجود تھیں، فواد چودھری صاحب کی اہلیہ قابل احترام، تو وہ بھی موجود تھیں۔ تو اس کے بعد پھر راستے میں ہی ابھی وہاں سے نکلے تو راستے میں بھی 5 6 7 گاڑیاں آئی ہیں، انہوں نے راستہ روکا اور گاڑی سے ان کو اتارا سنم جاوید کو، اور اسلام آباد پولیس نے گرفتار کر لیا اور تھانہ رمرم بتایا جا رہا ہے۔ اور اب وہاں پہ کس مقدمے میں گرفتار کیا گیا اور کب ایف آئی آر درج ہوئی یہ ابھی تک کچھ پتہ نہیں ہے، لہٰذا یہ کھیل چل رہا ہے